أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العلي العظيم. تمام سامعین و ناظرین کی خدمت میں السلام علیکم. انشاءاللہ کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تجوید القرآن کے سبق نمبر 4 کے ساتھ النور چینل سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر باقاعدہ پڑھو، یعنی قرآن کی تلاوت اس طرح کرو جیسا کہ تلاوت کا حق ہے. پروردگار ہمیں بھی تلاوت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت علی علیہ السلام اس آیت کی تفسیر میں فرما رہے ہیں، الترتیل حفظ الوقوف وبیان الحروف. ترتیل کا مطلب ہے رکنے اور ملانے کے قوانین کی حفاظت کرنا اور حروف کو صاف اور واضح تلفظ کرنا. امیر المومنین نے ہماری مشکل کو حل کر دیا، آسان کر دیا. دو باتوں کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ رکنے اور ملانے کے قوانین کی حفاظت کر لو اور حروف کو صاف اور واضح تلفظ کر لو، تو انشاءاللہ تلاوت ہماری ترتیل کے ساتھ ہو جائے گی. جہاں تک حروف کو صاف اور واضح تلفظ کرنے کا تعلق ہے، الحمدللہ ہم نے 29 حروف کے مخارج جو کہ 17 تعداد میں تھے وہ پڑھ لیے اور حروف کی صفات کو بھی پڑھ لیا، تو انشاءاللہ اب آپ حروف کو صاف اور واضح تلفظ کر سکتے ہیں. کیونکہ حروف کو صاف اور واضح تلفظ کرنے کے لیے حروف کے مخارج، یعنی حروف کو اس کے اپنے ہر حرف کو اس کے اپنے مخرج سے ادا کرنا اور اس کی صفت کے مطابق ادا کرنا، حرف کو صاف اور واضح تلفظ کرنا ہے. اس کے علاوہ وہ فرما رہے ہیں رکنے اور ملانے کے قوانین کی حفاظت کرو، یعنی وصل اور وقف کے قوانین کی رعایت کرو. وصل یعنی ملانا اور وقف یعنی رکنا. تو رکنے اور ملانے کے قوانین دو طرح کے ہیں. نمبر ایک، رموز اوقاف جو کہ وقف کی علامات ہیں وہ قرآن پاک میں دی گئی ہیں. یہاں میں آپ کی خدمت میں چند ضروری علامات پیش کروں گی. نمبر ایک علامت گول دائرے کی شکل میں ہوتی ہے، یہاں بات پوری ہو جاتی ہے، وہاں چھوٹا سا دائرہ لکھ دیا جاتا ہے. حقیقت میں یہ گول تا ہے جو کہ وقف تام کی علامت ہے، یہاں بھی ٹھہرنا چاہیے، اور اس کو ہم آیت کہتے ہیں، اس کو آیت بولا جاتا ہے جس کے اندر نمبر بھی درج ہوتا ہے. دوسری علامت میم ہے، یہ علامت وقف لازم کی ہے، یہاں پر ضرور ٹھہرنا چاہیے، اگر نہ ٹھہرا جائے تو احتمال ہے کہ مطلب تبدیل ہو جائے. ایک اور علامت جو کہ رموز اوقاف میں سے ہے وہ توئے کی ہے، یہ وقف مطلق کی علامت ہے، اس پر بھی ٹھہرنا چاہیے، مگر یہ علامت وہاں ہوتی ہے جہاں مطلب تمام نہیں ہوتا، ابھی بات کہنے والا کچھ اور کہنا چاہتا ہے. اسی طرح ایک علامت وقف جیم کی ہے، یہ وقف جائز ہے، یہاں ٹھہرنا بہتر ہے اور نہ ٹھہرنا بھی جائز ہے. ایک اور علامت زا کی ہوتی ہے، یہ وقف مجوز کی علامت ہے، یہاں نہ ٹھہرنا بہتر ہے. اسی طرح اور بھی مختلف علامات ہوتی ہیں. ایک علامت لا کی ہے، لا کے معنی نہیں کے ہیں، یہ علامت کبھی آیت کے اوپر ہوتی ہے اور کبھی آیت کے درمیان میں بھی آ جاتی ہے. اگر تو آیت کے درمیان میں آ جائے لا کی علامت تو ہرگز نہیں ٹھہرنا چاہیے، اور اگر آیت کے اوپر ہو تو اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ کسی بعض کے نزدیک ٹھہرا جا سکتا ہے اور بعض کے نزدیک نہ ٹھہرنا بہتر ہوتا ہے. یہ وہ علامات تھیں جو کہ رموز اوقاف کے نام سے قرآن پاک کے آخری صفحے پر درج ہوتی ہیں. انشاءاللہ کہ باقی علامات آپ وہاں سے پڑھ سکتی ہیں. دوسرے جو قوانین ہیں وقف اور وصل کے، بلکہ وقف کے قوانین ہیں، وہ ہیں احکام. وہ تین طرح کے ہیں. وہ آخری حرف، کلمے کے آخری حرف کے بارے میں ہیں کہ آخری حرف کو کیسے پڑھا جائے. وہ تین ہیں، یعنی وقف ابدال ہے، وقف بغیر ابدال کے ہے، اور وقف اسکان ہے. آئیے جانتے ہیں کہ وقف ابدال کیا ہے. وقف ابدال یعنی تبدیل کرنا، ابدال کے معنی ہے تبدیل کرنا. اس میں کلمے کا آخری حرف دوسرے حرف میں تبدیل ہو جاتا ہے. اس کے دو موارد ہیں، یعنی دو جگہیں ایسی ہیں جہاں ہم کلمے کے آخری حرف کو تبدیل کر کے پڑھتے ہیں. نمبر ایک، وہ کلمہ جس کے آخر میں گول تا آ جائے، تو وقف کی صورت میں یعنی رکنے کی صورت میں وہ ہا ساکن میں تبدیل ہو جاتی ہے. اس کو مثال سے سمجھاتی ہوں. مثلا غاشیتی، غاشیتی ہے تو یہاں آیت پر آیت بھی آ گئی، تو غاشیہ یہ ہو جائے گا، غاشیہ
یعنی جو گول تا تھی وہ ہا ساکن میں تبدیل ہو گئی اور یا کو ہم نے ہا سے ملا کر پڑھا. غاشیتن تھا یتی تھی غاشیتی تھا تو غاشیہ ہو گیا. اسی طرح خاشعتن خاشعتن ہو گیا خاشعہ. ان گول تا ہا ساکن میں تبدیل ہو گئی. دوسرا جو مورد ہے اور دوسری جگہ وہ ہے جہاں ہم وقف کرتے ہوئے تبدیلی کریں گے, تبدیل کر کے پڑھیں گے اس آخری حرف کو, وہ ہے کلمہ, وہ کلمہ جو تنوین زبر پر ختم ہوتا ہو. تنوین زبر یعنی تنوین کہتے ہیں دو زبر دو زیر اور دو پیش کو. جو کلمہ دو زبر پر ختم ہو یعنی اور وہ وقف کی صورت میں یہ تنوین جو ہے وہ الف مد میں تبدیل ہو جائے گی, یعنی ایک زبر اور الف کو پڑھا جائے گا. مثلا حسابن اگر ہے حسابن تو ہو جائے گا حسابا. اسی طرح مآبن مآبا. ایک اور صورت ہوتی ہے وہ کچھ اس طرح ہوتا ہے کہ دو زبر ہوتی ہے مگر اس کے ساتھ الف نہیں ہوتی. اگر الف نہ ہو دو زبر کی صورت میں تو اس کو کھڑی زبر میں تبدیل کیا جاتا ہے. جیسے مسمن دو زبر ہے اور خالی یا ہے آخر میں, تو اس کو ہم کھڑی زبر میں تبدیل کریں گے. کھڑی زبر چونکہ الف مدہ کے بالکل برابر ہے, اس کی مقدار اس کی آواز ہر لحاظ سے وہ برابر ہے آواز میں, تو اس وجہ سے اس کو بھی کھڑی زبر میں تبدیل کریں گے تو اتنی ہی آواز ہوگی جتنی الف مدہ کی ہوگی. مسمن ہو جائے گا مسمى. دوسرا جو حکم ہے وقف جو ہے وہ بغیر ابدال کے ہے, یعنی کوئی تبدیلی کیے بغیر ہم وقف کریں گے. وہ اس کی بھی تین جگہیں ہیں, تین جگہیں ایسی ہیں جہاں پر ہم بغیر تبدیلی کے وقف کریں گے. ایک جگہ وہ ہے جہاں حروف مد آ جائیں, جیسے الف مدہ واو مدہ اور یا مدہ, یعنی الف واو اور یا اگر کلمے کے آخر میں آ جائیں تو وہاں بغیر تبدیلی کے وقف کر دیں گے. مثلا اگر فی ہا الف مدہ پہ وقف آ رہا ہے فی ہا, تو فی ہا کو فی ہا ہی پڑھیں گے بغیر تبدیلی کے. اسی طرح کسبو واو مدہ آ گیا, کسبو کو کسبو ہی پڑھیں گے, کوئی تبدیلی یہاں نہیں کریں. یا مدہ پہ اگر وقف ہوا تیسرا حرف جو کہ حروف مد میں سے تیسرا حرف ہے یا, ربی ربی کو ربی ہی پڑھیں گے بغیر تبدیلی کے. دوسری وہ جگہ ہے کہ جہاں ہم بغیر تبدیل کیے وقف کریں گے, وہ ہے آخری حرف کا ساکن ہونا. یعنی اگر آخری حرف ساکن ہے پہلے سے ہی ساکن ہے تو اس کو ہم ساکن ہی پڑھیں گے, کوئی تبدیلی وہاں نہیں ہوگی. مثلاً کیف خلقت, ایک آیت میں ہم پڑھتے ہیں کیف خلقت, تا یہاں ساکن ہے تو اس کو ہم ساکن ہی پڑھ کر وقف کریں گے. اسی طرح تیسری جگہ ایسی ہے جہاں پر ہم بغیر تبدیلی کے وقف کریں گے, وہ ہے کھڑی زبر کا ہونا. اگر آخری حرف پر کھڑی زبر موجود ہے لکھی ہوئی ہے تو اس کو ہم بغیر کسی تبدیلی کے اسی طرح پڑھ دیں گے. رجع بالتقوى اسی طرح پڑھے جائیں گے بغیر کسی تبدیلی کے, یعنی یہ ہو جائے گا وقف بغیر ابدال, یعنی بغیر تبدیلی کا وقف. تیسرا جو وقف ہے وہ وقف اسکان ہے, یعنی کلمہ اسکان ساکن ہونے کے معنی میں آتا ہے. کلمے کا آخری حرف کی حرکت کو ہم ساکن کر کے پڑھتے ہیں. سات جگہیں ایسی ہیں جہاں کہ ہم کلمے کے آخری حرف کو ساکن کر کے پڑھیں گے. نمبر ایک, زبر والا کلمہ سے ذالکا کو ذالک ہو جائے گا. اسی طرح نمبر دو, زیر والا کلمہ جیسے یومی ہے یومی تو ہو جائے گا یوم, ساکن کر دیں گے. اسی طرح پیش والا اگر پیش آخر میں آخری حرف پر ہے وقف کرتے ہوئے اسے ساکن کریں گے, نعبدو تو ہو جائے گا نعبدو. دو زیر والا حرف بھی ساکن ہو جائے گا, مثلا اس کی مثال معدودات, اب اس کو وقف کی صورت میں ساکن کر دیں گے تو ہو جائے گا معدودات. دو پیش والا حرف بھی ساکن ہو جائے گا, جیسے مبین کو ساکن کر کے پڑھیں گے مبین. کھڑی زیر والا حرف بھی ساکن ہو جائے گا, رسولی ہی ساکن کر کے پڑھیں گے وقف کریں گے تو ہو جائے گا رسولی. الٹی پیش والا حرف بھی وقف کی صورت میں ساکن ہو جائے گا, قدرہ وقف کی صورت میں ہو جائے گا قدرہ. یہ وہ سات مقامات تھے جہاں پر وقف کرتے وقت ہم حرف کو ساکن کر دیں گے. یہ تین وہ وقف کے احکام تھے جس کا میں نے ضروری سمجھا کہ یا آپ کو بتا دوں تاکہ آپ کو تلاوت میں آسانی ہو جائے. یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے. پروردگار ہمیں قوانین تجوید کو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے میں آسانی عطا فرمائے, اور قرآن پاک کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.